تیرے لکھو کرم سے دور ہو جائے پریشانی، الہی خیر گردانی واقف شاہ جیلانی، الہی خیر گردانی واقف شاہ جیلانی، خدا بندہ اسے پاک کی نیکی یہ سکتے ہمیں بھی خواب پا رکھنا ہمارے پیر مرشد کے، یا الہی رہ دنیا تم رہ اس بات کی یا رب پھولتا پھلتا رہے ہندوستان وسیب، کیسے کیسے مار تک کے پھول کھلتے ہیں یہاں، آئے تو دیکھے کوئی رنگے ہندوستان بشیر، اب تو بگڑی کو بنا دے اے میرے پروردگار، ہم سب کی بگڑی کو بنا دے اے میرے پروردگار، شیخ العالم سیدنا شاہ میر احمد اللہ کے واسطے سرکار ہم سب کی حاضر قبول فرمائیے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائیے، ہماری غلطیوں کو معاف فرمائیے، ہماری خطاؤں کو درگزر فرمائیے، سرکار ہم بولے ہیں بھلے ہیں سب آپ کے حضور، ہم سب پر اپنی نظر عنایت فرمائیے، حضور اپنے صاحب سجادہ کی عمر میں برکتوں کے لیے دعا فرمائیے اور ہم سب پر ان کے صدقے میں ہم پر بھی کرم فرمائیے، سرکار اپنا فیضان ہم سب پر جاری اور ساری فرمائیے، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین و رحمتک یا ارحم الراحمین، وحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ، آپ حضرات نماز پڑھیں یہی پر، کوئی بھی ادھر ادھر نہ ہو نماز پڑھیں، دیکھیے اللہ مغرب کی نماز کا ٹائم ہو گیا ہے اور یہیں محفل خانے میں جماعت ہوگی، آپ حضرات سفر بنا کے یہیں بیٹھ جائیں، ایوب بھائی پیچھے کی لائٹ چالو کر دو سرکار جہاں بیٹھے ہیں، یہ بچھا سے کہیں گے آپ حضرات یہاں روانہ ہو نماز پڑھے، ٹینٹ والے حضرات یہاں ہو یہاں پردہ لگا دیں اور مسورات سائٹ ہو جائے، یہاں بچھائی کریں صفائی کریں، ولنٹیئر حضرات
ਜੋ ਜਿਸ ਸੀਨ ਆਏ ਸਹੀ ਰੱਖ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੀਚੇ ਜਾ ਸੀਧਾ ਕਰ ਕਾਂ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਦਿਲ ਤਾਂ ਜਾਮ ਪਤਾ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖੜੇ ਆਈ।